والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. عزیزان گرامی، اللہ جل شانہ قرآن مجید میں بڑے ہی واشگاف الفاظ میں بیان فرما رہے ہیں، ان الشیطان لکم عدو، شیطان تمہارا دشمن ہے، فاتخذوہ عدو، اس کو دشمن ہی سمجھو، انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر، وہ تو دعوت دیتا ہے کس بات کی کہ جتنے بھی اس کے وسوسوں میں آ جائیں ان کو اپنا ساتھی جہنم کا بنا لیں. اللہ ہم سب کو معاف فرمائے. شیطان کیا ہے اور اس کی عداوت کیسے شروع ہوئی اور اس کے مکر و فریب کیا ہیں اور اس کے مکر و فریب سے بچنے کے علاجات کیا ہیں، آج اسی کے بارے میں ہم گفتگو کریں گے. شیطان یہ شاپانہ سے ہے جس کا مطلب ہے باعودہ، اے باعودہ بفسقہ عن کل خیر وعن رحمت اللہ، اس نے اللہ کے حکم کی مخالفت کی اور اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا، ہر خیر سے دور ہو گیا. یا شیطان یہ شاپانہ سے ہے، اور شاپا کا مطلب ہوتا ہے غصے میں بھڑکنا. لِأَنَّهُ خُلِقَ مِن نَار، شیطان چونکہ آگ سے بنا ہے، اس لیے جب بھی انسان کو غصہ آتا ہے اس کا سبب شیطان کا وسوسہ ہوتا ہے. چنانچہ امام طبری رحمت اللہ علیہ شیطان کی تعریف کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں، كُلُّ مُتَمَرِّدٍ من الجن والانس والدواب وكل شيء، ہر وہ جن یا انسان ہو یا چوپایا ہو یا کوئی بھی چیز ہو، جب اس میں تمرد آ جائے، سرکشی آ جائے، تو عرب میں اس کو شیطان کہا جاتا ہے. جیسا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ خچر پہ سوار تھے اور خچر بھٹکنے لگ گیا، تبختر کرتا ہے، تو انہوں نے کیا کہا تھا، ما حملتمونی الا علی شیطانا، خچر پہ سوار تھے لیکن فرمایا مجھے لگتا ہے آج تو آپ نے مجھے ایک شیطان پہ سوار کر دیا ہے. اور عامۃ الناس کی زبان میں بھی جب بچے زیادہ شراب سے کریں تو کیا کہتے ہیں، کہ یار کیسا انسان ہے، کیسے شیطان والی باتیں کر رہا ہے. الغرض، شیطان انسان کا دشمن ہے، عام انسانوں کا نہیں، ہر اس انسان کا جس کائنات میں آیا ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، ہم نے ہر نبی کا دشمن انسانوں میں سے بھی بنایا، جنوں میں سے بھی بنایا. يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا، یہ شیطان ہی وسوسے ڈالتے ہیں اور غلط بات کو صحیح کر کے پیش کرتے ہیں اور انسان سیدھے راہ سے بھٹک جاتا ہے. ابو ذر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، دخلت المسجد، میں مسجد میں داخل ہوا، والنبی صلی اللہ علیہ وسلم فیہ، اللہ کے رسول مسجد میں بیٹھے تھے، فجلست الیہ، میں ان کے پاس جا کے بیٹھ گیا. فقال یا ابا ذر، مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، تعوذ باللہ من شیاطین الانس والجن، وہ شیطان جو جنوں میں سے ہیں اور وہ شیاطین جو انسانوں میں سے ہیں، ان سے پناہ مانگو. فقلت اول الانس شیاطین، میں نے سوال کیا کہ شیطان جنوں میں سے تو ہو سکتا ہے، کیونکہ قرآن کہتا ہے، کان من الجن ففسق عن امر ربی،
شیطان جنوں میں سے تھا اور اس نے اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں کی بلکہ نافرمانی کی اور اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا. کیا انسانوں میں سے بھی شیطان ہوتے ہیں؟ قال نعم, ہاں انسانوں میں سے بھی شیطان ہوتے ہیں. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہوتے انسان ہیں لیکن جب اللہ کی معصیت کا ارتکاب کرتے ہیں, گناہ کرتے ہیں, تو جو شیطان نے کام کرنا ہوتا ہے وہ انسان بھی کرتا ہے اور دنیا کو سیدھے راستے سے بھٹکا دیتا ہے. عزیزان گرامی, شیطان جس کی کنیت ابو قطرہ ہے, ابو مرہ ہے, اور امام قرطبی رحمت اللہ علیہ نے مختلف القابات, مختلف احادیث اکٹھے کر کے بیان کیے ہیں. وہ شیطان جو نماز میں وسوسہ ڈالتا ہے, جس کا علاج میں ابھی بس بیان کرتا ہوں, اس کا نام ہے خنزر. اور جو وضو کے اندر انسان کو وسوسہ ڈالتا ہے, بس اوقات انسان جلدی میں وضو کر لیتا ہے اور بس اوقات سات سات مرتبہ وہ ایک ایک چیز کو دھوتا ہے, اس کو یقین نہیں آتا, یہ بھی شیطانی وسوسہ ہے. اس کا نام ہے ولہان. اور جو السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلامتی کی دعا جب مسلمان کو دیتا ہے تو انسان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے, کیا ضرورت ہے سلام کی, اس کا نام ہے داسن. اسی طرح اعور ایک شیطان ہے جو انسان کو بدکاری کی طرف اکساتا ہے. زلمبور ایک شیطان کا نام امام قرطبی نے نقل کیا ہے. اس کا بھی یہی کام ہے کہ وہ جو ہے دنیا کو مصیبتوں کی طرف اکساتا ہے کہ یہ کام کرو بڑا کچھ ملے گا, لیکن انسان کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے. لقوس ایک شیطان ہے جو انسان میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ فلاں نے تیرے خلاف یہ بات کی ہے, تم اس کے خلاف بات کرو. الغرض, مختلف نام امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیے ہیں. شیطان کی عداوت کب شروع ہوئی؟ سب سے پہلے اللہ جل شانہ نے جب یہ حکم دیا, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. جب فرشتوں کو حکم دیا سجدہ کرو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو, سب نے سجدہ کر دیا لیکن شیطان نے تکبر کیا. اور یہاں میں ایک چھوٹا سا نقطہ بیان کر کے آگے بات کو چلاتا ہوں. سجدہ کرنے والے فرشتے ہیں جو کہ نوری ہیں, اور جس کو سجدہ کروایا ہے اللہ نے وہ آدم ہے, وہ مٹی کا بنایا گیا ہے اور وہ بشر ہے. معلوم یہ ہوا آدم کے بیٹے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور تمام انبیاء کے سردار ہیں, وہ بشر ہیں اور ان کو بشر کہنا ہی ان کی عزت ہے. کیونکہ جو سجدہ کرتا ہے, جس کو سجدہ کیا گیا ہے, افضل وہ ہوا نا, تو آدم علیہ السلام کی تمام اولاد سے افضل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن بھی کہتا ہے, وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, عَلَىٰ نُورِنَا نہیں کہا, اگر تمہیں شک ہے جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا. سبحان الذي اسرى بعبده نوری ہی نہیں کہا کہ ہمارا بندہ نور ہے, فرمایا وہ ہمارا بندہ ہے بشر. اور اللہ جل شانہ تو علام الغیوب ہے, اللہ کی حکمت, اللہ تعالیٰ نے جو تقدیر لکھوائی تھی قلم سے, پتا تھا اللہ کو کہ کل ایسی قوم آنے والی ہے جو میرے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آدم کے بیٹے ہیں اس کو لوگ نور کہیں گے اور یہ غلطی ہوگی ان کی, اس لیے نبی کی زبان اقدس سے کہلوایا. کل آپ بھی فرما دیجئے, انما انا بشر, میں بشر ہوں. کیسا بشر؟ ہمارے جیسا. مثلکم, لوگوں کو کہو کہ تمہارے جیسے بشر ہوں, لیکن فرق کیا ہے؟ یوحا الیک, میری طرف وحی کی جاتی ہے, تمہاری طرف وحی نہیں کی جاتی. ہوں میں بشر اور بشر کی اولاد ہوں, آدم کی اولاد میں سے ہوں. عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا.